آپ نے فرمایا کہ پہلا حق یہ ہے کہ وہ والدین اپنی اولاد کا اچھا نام رکھے, نام پہ ساری زندگی کی داستان چلتی ہے, تو اچھا نام رکھے. اور دوسرا حق یہ ہے کہ اس کو رزق حلال کھلائے, یار وہ معصوم بچہ اس کو کیا پتا ابا کہاں سے کما کے کھلا رہا ہے. اور تیسرا حق یہ کہ اس کو دین کی تعلیم دے, اس کو پتا اچھا برے کا پتا ہو, خالق کا حق کیا ہے, مخلوق کا حق کیا ہے, سب اس کو پتا ہونا چاہیے. اور چوتھا یہ کہ اس سے پیار محبت کرے, اس سے محبت کرے, شفقت اور محبت سے پیش آئے ماں باپ. تو کہ یہ چار حق ہیں جو اولاد کے ہیں ماں باپ کی گردن.